السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ کوثر پڑھنے کے کیا فائدے ہیں؟ دوستوں, سورہ کوثر قرآن کریم کی سب سے چھوٹی سورہ ہے جس کے بہت سے فائدے اور فضائل ہیں. پانچ فائدے اس سورہ کے میں آپ کو بتاؤں گی جو ہم سب کی ضرورتیں ہیں. جو شخص دن میں یا رات میں 10 مرتبہ اس سورہ کو پڑھے, ہمیشہ پڑھنے کا معمول کریں, اس کو 5 فائدے حاصل ہوں گے. نمبر 1, گناہوں کی عادت چھوٹ جائے گی, اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے. اللہ تعالیٰ اس سورہ کی برکت سے اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت خواب میں نصیب فرمائیں گے. نمبر 3, اس سورہ کی برکت سے حادثوں سے, بیماریوں سے, پریشانیوں سے حفاظت فرمائیں گے. نمبر 4, اس سورہ کی برکت سے اللہ تعالیٰ رزق میں بے پناہ برکت عطا فرمائیں گے, اور جس گھر میں پڑھی جائے گی وہاں رزق کے دروازے کھول دیے جائیں گے. نمبر 5, سورہ کی برکت سے پڑھنے والے کی تمام حاجتیں پوری ہو جائیں گے. مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں.